ننگا سر پلتے پیم برکا چھپانے کے لیے ننگا سر بلتے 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 پیم برکا چھپانے کے لیے ہائے ننگا سر بلتے پیم برکا چھپانے کے لیے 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 ہائے ننگا سر بلتے پیم برکا چھپانے کے لیے ننگا سر بلتے پیم برکا چھپانے کے لیے ہائے ننگا سر بلتے پیم برکا چھپانے کے لیے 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 ہائے ننگا سر بلتے پیم برکا چھپانے کے لیے ننگا سر بلتے پیم برکا چھپانے کے لیے ننگا سر بلتے پیم برکا چھپانے کے لیے جیو ماشاءاللہ ننگا سر بلتے پیم برکا چھپانے کے لیے شام میں شام ہوئی پردہ بنانے کے لیے شام میں شام ہوئی پردہ بنانے کے لیے ننگا سر بلتے پیم برکا چھپانے کے لیے ننگا سر بلتے پیم برکا چھپانے کے لیے ننگا سر بلتے پیم برکا چھپانے کے لیے شام میں شام ہوئی پردہ بنانے کے لیے شام میں شام ہوئی پردہ بنانے کے لیے ننگا سر بلتے پیم برکا چھپانے کے لیے ننگا سر بلتے پیم برکا چھپانے کے لیے ننگا سر بلتے پیم برکا چھپانے کے لیے سر کھلے پندے آیا زانے بھی سنی زینب نے سر کھلے پندے آیا زانے بھی سنی زینب نے خون میں ڈوبا ہوا سجدہ بچانے کے لیے شام میں شام ہوئی پردہ بنانے کے لیے ننگا سر بلتے پیم برکا چھپانے کے لیے شام میں شام ہوئی پردہ بنانے کے لیے شام میں شام ہوئی پردہ بنانے کے لیے ننگا سر بلتے پیم برکا چھپانے کے لیے ننگا شام ہوئی پردہ بنانے کے لیے شام میں شام ہوئی پردہ بنانے کے لیے ننگا سر بلتے پیم برکا چھپانے کے لیے ننگا سر بلتے پیم برکا چھپانے Yeah.
سن میں دو بہوا سجدہ بچانے لیے شام میں شام ہوئی پردہ بنانے کے لیے ننگا سر مل گیا مرغا چمانے کے لیے ہائے ننگا سر منت پیم مرغا چھپانے زہرا نے ادھر کر بھی سنبھالے رکھا زہرا نے ادھر کر بھی سنبھالے رکھا لے جائے شیر خدا خطبہ سنانے کے لیے شام میں شام ہوئی پردہ بنانے کے لیے ننگا سر بل پہ پیم برقع چھپانے کے لیے ننگا سر بل پہ پیم برقع چھپانے کے لیے ننگا سر بل پہ پیم برقع چھپانے کے لیے تخت زہرا نے ادھر کر بھی سنبھالے رکھا تخت زہرا نے ادھر کر بھی سنبھالے خطبہ سنانے کے لیے شام میں شام ہوئی پردہ بنانے کے لیے ننگا سر بنت پیم برقع چھپانے کے لیے ننگا سر بنت پیم برقع چھپانے کے لیے ننگا سر پانی بیمار کی آنکھوں سے ہائے وقت ہوا پانی بیمار کی آنکھوں سے ہائے وقت ہوا میں گیا صرف لہو اشک بہانے کے لیے شام میں شام ہوئی پردہ بنانے کے لیے ننگا سر بنت پیم برقع چھپانے کے لیے ہائے ننگا سر بنت پیم برقع چھپانے کے لیے ننگا سر بنت پیم برقع چھپانے کے لیے شام میں شام ہوئی پردہ بنانے کے لیے شام میں شام ہوئی پردہ بنانے کے لیے ننگا سر بنت پیم برقع چھپانے کے لیے ننگا سر بنت پیم برقع چھپانے کے لیے ننگا سر بنت پیم برقع چھپانے کے لیے آئے کیا بات یہ اولاد نبی پر ننگا سر بل سے پیم برقع چھپانے کے لیے ہائے ننگا سر بل سے پیم برقع چھپانے کے لیے ننگا سر بل سے پیم برقع چھپانے کے لیے ہائے کیا بات ہے اولاد نبی پر شام میں شام ہوئی پردہ بنانے کے لیے ننگا سر بنت پیم برقع چھپانے کے لیے ننگا سر بنت پیم برقع چھپانے کے لیے ننگا سر بنت پیم برقع چھپانے کے لیے سنگ رہے
ठिकाने के लिए शाम में शाम हुई पर्दा बनाने के लिए नंगा सर झुक गया बरका छुपाने के लिए नंगा सर झुक गया बरका छुपाने के लिए नंगा सर झुक गया बरका छुपाने के लिए संगे ले तो कई मील चली है شام میں شام ہوئی پردہ بنا دے کے لیے ننگا سر بنت بیم برکا چھپانے کے لیے ننگا سر بنت بیم برکا چھپانے کے لیے ننگا سر بنت بیم برکا چھپانے کے لیے سرکلے شام میں شام ہوئی پردہ بنانے کے لیے ہے ننگا سر بنت بیم برکا چھپانے کے لیے ہے ننگا سر بنت بیم برکا چھپانے کے لیے ہے ننگا سر بنت بیم برکا چھپانے پردہ بنانے کے لیے شام میں شام ہوئی پردہ بنانے کے لیے ننگا سر بنت بیم برکا چھپانے کے لیے ننگا سر بنت بیم برکا چھپانے کے لیے انتظاران اجڑ قلب سنبھالے شام میں شام ہوئی
پردہ بنانے کے لیے ننگا سر بل پہ پیم برکا چھپانے کے لیے اے ننگا سر بل پہ پیم برکا چھپانے کے لیے ننگا سر بل پہ پیم برکا چھپانے کے لیے سنگ ریزو پہ کئی میل چلی ہے ہم میں شام ہوئی پردہ بنانے کے لیے ننگا سر بل پہ پیم برکا چھپانے کے لیے ننگا سر بل پہ پیم برکا چھپانے کے لیے ننگا سر بل پہ پیم برکا چھپانے کے لیے آئے کیا بات یہ اولاد نبی پر آیا آئے کیا بات یہ اولاد نبی پر آیا صدقے صرف زینب موسیٰ اب کو اٹھانے کے لیے شام میں شام ہوئی پردہ بنانے کے لیے ننگا سر بل پہ پیم برکا چھپانے کے لیے ننگا سر بل پہ پیم برکا چھپانے کے لیے ننگا سر بل پہ پیم برکا چھپانے کے لیے انتظاروں میں اجڑ کر بھی سنبھالے Thank you.
Thank you.